قال رحمه الله عن عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنهما قال: أعتم النبي صلى الله عليه وسلم بالعشاء فخرج عمر فقال: الصلاة يا رسول الله. رقد النساء والصبيان، فخرج النبي صلى الله عليه وسلم ورأسه يقطر دماء يقول: لولا أن أشق على أمتي أو على الناس لأمرتهم بهذه الصلاة هذه الساعة. متفق عليه. اس حدیث کا موضوع یہ ہے کہ کیا عشاء کی نماز کو لیٹ کیا جا سکتا ہے؟ عشاء کی نماز کو لیٹ کرنے کا حکم، جو عشاء کا وقت ہے، جو اول وقت جس میں ادا ہوتی ہے جیسے ہم نے پڑھی ہے، اس وقت سے اس کو لیٹ کرنا، اور اگر لیٹ ہے تو کب تک لیٹ کی جا سکتی، اس حدیث کا موضوع ہے. اور اس کے راوی جناب عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما ہیں. فرماتے ہیں کہ اعتم النبی صلی اللہ علیہ وسلم بالعشاء، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عشاء کی نماز کو لیٹ کر دیا. اعتم بمعنى اخر، اور کتنا لیٹ کیا؟ ایک حدیث میں صراحت ہے کہ تقریباً رات کا ایک تہائی حصہ گزر چکا تھا، یعنی 1/3 حصہ گزر چکا تھا، اتنی آپ نے تاخیر کر دی تھی، اتنا لیٹ کر دیا تھا. فخرج عمر، عمر رضی اللہ عنہ باہر نکلے، نبی علیہ السلام گھر میں تھے تو گھر کی طرف آئے، فقال، اور فرمایا: الصلاۃ یا رسول اللہ، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نماز کے لیے تشریف لائیے. رقد النساء، بس صبیان، عورتیں اور بچے سو رہے ہیں، عورتیں اور بچے سو رہے ہیں. اس بات کی دلیل ہے کہ عورتیں با جماعت نماز ادا کرنے آتی تھیں، اور صحابہ بچوں کو بھی لے کر آتے تھے نبی علیہ السلام کے ساتھ با جماعت ادا کرنے کے لیے. تو بچے اور عورتیں وہ سونے لگے، اونگنے لگے ہیں. فخرج النبی صلی اللہ علیہ وسلم ورأسه یقطر ماء، رسول اللہ علیہ وسلم گھر سے باہر تشریف لائے اور آپ کے سر سے پانی کے قطرے ٹپک رہے تھے، یعنی رسول اللہ علیہ وسلم نے غسل فرمایا اور باہر تشریف لائے اور فرمایا: لولا ان اشق علی امتی او علی الناس لامرتهم بالصلاۃ هذه الساعه. فرمایا کہ اگر میں اپنی امت پر دشوار نہ سمجھتا اور مشقت نہ سمجھتا، اپنی امت پر یا لوگوں پر، علی امتی او علی الناس، یہ راوی کو شک ہے کہ آپ نے علی امتی کہا یا علی الناس کہا، اگر اپنی امت پر یا لوگوں پر دشواری کا اندیشہ نہ ہوتا، لامرتهم بالصلاۃ هذه الساعۃ، تو میں ان کو عشاء کی نماز ادا کرنے کا اس گھڑی حکم دیتا کہ عشاء کا وقت جو ہے وہ ایک تہائی رات کے گزرنے پر. لیکن چونکہ یہ مسئلہ دشوار ہے، لوگ دن پر کام کاج کرنے والے اور رات کو تھک جانے والے، اور اگر عشاء کی نماز لیٹ ہوگی تو ان کو سونے کا وقت کم ملے گا، اور پھر اگلی نماز فجر اس کا اہتمام، تہجد کا اہتمام وہ امر شاق ہوگا. تو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کی جو ایک مشقت ہے اس کے پیش نظر یہ حکم نہیں دیا، اور جو اول وقت ہے اسی وقت میں آپ نے ہمیشہ یا اکثر نماز ادا کی. آج آپ نے نماز تاخیر سے ادا کی عمدن قصدن، تاکہ صحابہ کے سامنے ایک حکم واضح ہو جائے کہ اگر لوگ متفق ہوں اس بات پر کہ وہ اس وقت تک نماز کو لیٹ کر لیں تو یہ وقت افضل ہے. لیکن چونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہمیشہ کا معمول اول وقت کا ہے، اس لیے بہت سے علماء کا یہ قول ہے کہ اسی وقت کا اہتمام کرنا چاہیے تاکہ اگلی نماز کا اہتمام اور اس کی تیاری کا وقت مل جائے، اور صحیح طریقے سے سونے کا وقت مل جائے، تہجد کا جو ہے وہ ادا کرنے کا وقت مل جائے. تو یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دن تاخیر سے ادا کی تاکہ ایک حکم صحابہ کے سامنے آ جائے، اور صحابہ یہ بھی جان لیں کہ اس وقت تک تاخیر بھی اس کی ہو سکتی. جی.